बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन करام, आज मैं आपको अल्लाह ताला की कुछ खाने पीने वाली नेमतों के बजाय एक ऐसी नेमत का ज़िक्र करना चाहता हूँ जिसको मैं बड़े काफ़ी तवील अरसे से जिसके बारे में सुनता था। ये गालबन उस वक़्त की बात है, 70s की, आप समझे 65 से 75 तक के दौर की बात है। इसका बहुत तस्करा, मैं चूँकि पाकिस्तान के लाहौर के बहुत बड़े अखबार रोज़नामा मशरिक़ से मुंसलिक था, तो इसलिए मुझे ये अखबार की वजह से, जब मैं काम करने की वजह से मुझे इसके बारे में कुछ इल्म होता रहता था कि लाहौर में कोई डॉक्टर रशीद चौधरी नाम के डॉक्टर हैं जो साइकाट्रिस्ट हैं, और वो कुछ फाउंटेन हाउस नाम की कोई अमेरिका से कोई आइडिया लेके आए हैं और यहाँ पर उसको पाकिस्तान में बनाना चाहते हैं। ये हम सुनते थे, उस ज़माने में ख़बरें भी उनकी आती थी। उनके साथ सोशल वर्कर लाहौर के जो थे, बड़े लोग उनके साथ थे। उनकी बड़ी वसी उनका हल्का अहबाब था, और अखबारात के एडिटर भी हमारे इकबाल ज़ुबैरी साहब से और ज़ियाउल इस्लाम अंसारी साहब से उनके अच्छे ताल्लुकात थे। वो अपने बना के रखते थे अपनी पब्लिक रिलेशनिंग। और उसके बाद उन्होंने ये फ़ैसला किया कि फाउंटेन हाउस बने। ये फाउंटेन हाउस कैसे बना? आजकल जो उसके मौजूदा उसके चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, उनका सब कुछ करते कराते हैं, बड़े बहुत आला शख्सियत हैं। डॉक्टर अमजद साकब उनका नाम है। अखुवत फाउंडेशन के भी वो सरबरा हैं। अखुवत नाम से बहुत बड़ा उनका एक अदारा है जो पाकिस्तान में सबसे पहले जिनको ये एजाज़ अल्लाह ताला ने दिया है कि वो बिला सूद कर्ज़े लोगों को देते हैं। और उनका सबसे बड़ा कमाल ये है कि वो उनके तमाम अखुवत के दफातर जो हैं, वो बजाय अलग बिल्डिंगों में वो मसाजिद में उनके दफातर हैं, और मसाजिद के ही को मुल्हिका कमरों में उन्होंने कुछ ले रखे हैं किराए पर, जहाँ पर वो लोगों से डील करते हैं। उनके सारा स्टाफ वहीं बैठता है। हेडक्वार्टर उनका अपना जो है वो ऑफिस वो उधर है। वो खैर माशाल्लाह वो एक अलग स्टोरी है उनकी। मैं किसी वक्त डॉक्टर अमजद साकब साहब का बहुत डिटेल तफसीली इंटरव्यू आपको पेश करूँगा। वो अखुवत यूनिवर्सिटी भी अब उन्होंने कसूर में शुरू की हुई है, जो अब वो बाकायदा काम कर रही है। बकौल यूनिवर्सिटी बाकायदा शुरू हो चुकी है। ये मतलब एक आदमी को अल्लाह ताला ने जब बना के भेजता है बंदा, तो बंदे को उसके सलाहियतें भी उसमें भरपूर, और फिर वसाइल भी उसके पास ऐसे होते हैं कि वो उसमें कामयाब होता है। तो फाउंटेन हाउस के बारे में सुनते थे कि ये अदारा है जो उन्होंने, एक लाहौर मेंटल हॉस्पिटल था जिसे लोग गलतुल्लाम में नहीं कहना चाहिए, पागल खाने के नाम से मशहूर थे। ये पहले क़याम पाकिस्तान के बाद 3 ही थे पाकिस्तान में। एक कराची में था, और एक लाहौर में था, और एक गालबन पेशावर में था। या इसको बजाय मेंटल हेल्थ इंस्टीट्यूट वगैरह, तो अब नाम इसके बने। उस ज़माने में इसको पागल खाना ही मशहूर था। 4 नंबर बस जाती थी तो लोग कहते थे इसको 4 नंबर बस पे बिठा दो। 4 नंबर बस बड़ी फेमस थी, जेल रोड पर जाती थी उस ज़माने में। जेल रोड पर हमारा मेंटल इंस्टीट्यूट मौजूद है आज भी। बहरहाल ये सिर्फ डॉक्टर रशीद चौधरी साहब ने आके ये इसका तजर्बा किया। तो उसके लिए ये इस जगह का कैसे बना, या इसकी ये कैसी ये मार्ज वजूद में एक इतना बड़ा अदारा जिसमें 600 अफराद, ख़वातीन और हज़रात, 600 बंदे वहाँ रहते हैं। वो खाते क्या हैं, वो पीते कैसे हैं, उनका सारे टोटल अखराजात कौन बर्दाश्त करता है। सदक़ात और खैरात लोग बड़े खुल के देते हैं। मुख़य्यर हज़रात उनके बहुत जो मेंबर्स हैं वो इस कदर वो करते हैं। तो मुझे कल इत्तेफाक से डॉक्टर साहब, हमारे जो मेडिकल सुपरटेंडेंट डॉक्टर, बहुत खूबसूरत इंसान शख्सियत के मालिक हैं, डॉक्टर इमरान मुर्तज़ा साहब, एक सूफ़ी नाइट का इनविटेशन भेजा उन्होंने कि सूफ़ी नाइट है जिसमें खान साहब, शफ़क़त अली खान साहब, शाम 84 वाले खान साहब, सलामत अली खान साहब के जो साहबजादे हैं, वो वहाँ पर सूफ़ी नाइट में आ रहे हैं। तो मैं उनका बड़ा पहले ही बड़ा मोहतकद था,
اور بڑا مجھے شوق بھی تھا ان کو سننے کا، دیکھنے کا، ملنے کا. تو ان سے بڑی اچھی ملاقات بھی ہوئی ہے اور ان سے بھی باتیں بھی ہوئی ہیں اور ان اس موضوع پر تبادلہ خیال بھی ہوا اور انہیں سننے کا بھی موقع ملا. تو وہاں پر اس ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب بھی موجود تھے. ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب نے اپنے اس فاؤنٹین ہاؤس پر اس کی ساری تکمیل اور اس کے سارے مراحل اور اس کا ذکر اپنی ایک کتاب لکھی ہے جو 4 آدمی کے نام سے. یہ بڑی کمال شعرا آفاق کتاب ہے. یہ میں سمجھتا ہوں جتنی میں نے شہاب نامہ کو جتنا میں نے پڑھا ہے، بار بار جتنا پڑھا ہے، اس طرح کوئی دوسری کتاب اگر کوئی سامنے آئی ہے تو وہ 4 آدمی ہیں جو میں پڑھتا ہوں. جب بھی پڑھتا ہوں، جہاں سے شروع کرتا ہوں، ایک نئی بات سامنے آتی ہے، لطف آتا ہے. وہ آپ سب کو پڑھنی چاہیے اور دیکھنی چاہیے. بڑی کمال کی کتاب ڈاکٹر صاحب کا سٹائل ہے لکھنے کا. امجد ثاقب صاحب نے اور بھی کتابیں لکھی ہیں لیکن یہ کتاب تو کمال کی ان کی کتاب ہے. وہ اس میں سے مجھے موقع ملا دیکھنے کا، اس کے سارے ہسٹری جاننے کا، تو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں اچھے کام جب آدمی کوئی اچھے نظریے کے مطابق، اچھے اپنے انداز کے مطابق، اچھے مشن کے لیے اچھی سوچ رکھتے ہوئے جب قدم بڑھاتا ہے تو اللہ پاک کس طرح اس کو کس طرح قبول کرتے ہیں اور فوری طور پر اس پر ہر کام سیدھا ہوتا جاتا ہے. بڑا ایک فیمس نام آپ نے سنا ہوگا ناظرین، لاہور کے ایک جدید بانی انہیں کہا جا سکتا ہے، اگرچہ وہ اتفاق کی بات ہے کہ وہ ہندو تھے. سر گنگا رام ان کا نام تھا. انہوں نے بڑے سوشل کام کیے ہیں، بہت ویلفیئر کے بڑے بڑے اچھے بہت کام کیے ہیں. لاہور میں ان کی مال روڈ پر آپ جائیں تو آپ کو بے شمار عمارات جو ہیں جن کے وہ بیسیکلی بنیادی طور پر وہ آرکیٹیکٹ انجینئر تھے، لیکن ان کی بنی ہوئی عمارتیں کمال کی حیثیت رکھتی ہیں اور اب آج بھی ابھی تک وہ 100 سال سے زیادہ ہو گیا اور وہ وہاں موجود ہیں اسی حالت میں. اور اب حکومتیں مجبور ہیں کہ ان کو اپنی اصل شکل میں بحال رکھنے کے لیے اس کی رینوویشن کرائی جائے اور وہ شروع ہے عمل اس کا رینوویشن کا. تو میں بات اب جو کر رہا تھا گزارش کرنی چاہتا ہوں وہ یہ تھی کہ ذہنی امراض کا یہ ادارہ فاؤنٹین ہاؤس لاہور کی ایک قدیم عمارت میں واقع ہے جو سر گنگا رام نے تعمیر کی تھی. فاؤنٹین ہاؤس سے میرا تعلق 50 سال پرانا ہے. یہ ڈاکٹر صاحب اپنی کتاب 4 آدمی میں لکھ رہے ہیں. تب میں ایک طالب علم تھا. وقت ناتواں کندھوں پر کتنا بوجھ ڈال دیتا ہے. آج میں اس ادارے کا سربراہ بھی ہوں. جب بھی یہاں آیا اس پروقار عمارت کے دور و دیوار اور ماحول نے مجھے اپنی گرفت میں لے لیا. گنگا رام ایک بہت بڑا انجینئر تھا، تخلیقی ذہن کا ایک نادر روزگار آدمی اور لاہور کے امراء میں سے ایک بہت سرمایہ دار امیر آدمی تھا. اس وقت بھی مخیر آدمی تھا اور امیر آدمی تھا. ایک معتبر، معزز اور مخیر. لاہور میں انہوں نے بہت سی عمارتیں بنائیں، ہسپتال، سکول، مندر، آشرم. اسے جدید لاہور کا بانی کہا جا سکتا ہے. لیکن اس کی بنائی ہوئی یہ عمارت سب سے منفرد ہے. بیوہ ہندو عورتوں کے لیے تعمیر کیا گیا گھر اب ذہنی مریضوں کے لیے مختص ہے. سر گنگا رام نے یہ بے آسرا ہندو خواتین کے لیے بنایا تھا. کب اور کیوں یہ عمارت بنائی گئی، بہت کم لوگوں کو پتہ ہے کہ حسن لاہور کا یہ نمونہ کیسے عمل میں آیا. 100 سال پہلے تک ہندو معاشرہ کے رسم و رواج بہت عجیب تھے. بیوہ عورتیں اپنے خامد کی موت کے بعد بے آسرا ہو جاتی. زمانہ قدیم میں انہیں اسی چتا میں زندہ پھینک دیا جاتا جہاں خامد کی لاش جلنے کے لیے رکھی جاتی. یہ اب زندہ تمہارا رہنے کا کوئی مقصد نہیں رہا. بندہ خامد تمہارا فوت ہو گیا ہے تو جاؤ تم بھی اس چتا میں ساتھ ہی جل جاؤ، ختم ہو جاؤ. کس طرح معاشرے سے یہ تمہارا بوجھ ختم ہو جائے. کیسی یہ عجیب سی حماقت سی جو ہو رہی تھی. زمانہ قدیم میں انہیں اسی چتا میں زندہ پھینک دیا جاتا جہاں خامد کی لاش جلنے کے لیے رکھی جاتی. اسے ستی کرنا کہتے تھے. اس رسم کا نام ستی تھا اور ستی کر دیتے تھے. ستی کی یہ رسم رفتہ رفتہ ختم ہو گئی لیکن عورتوں کی مشکلات ختم نہ ہوئیں. خامد کی موت کے بعد انہیں حقارت سے دیکھا جاتا. دوسری شادی کا تو سوال ہی نہ تھا.
یہ عورتیں موت کی دعا مانگتیں۔ ظاہر ہے کہ وہ بھی ان کے بس میں نہ تھا۔ گنگا رام کے قلب و دماغ میں یہ غم مدتوں پلتا رہا کہ ایسا کیوں ہے؟ اس معاشرے کے رسم و رواج اتنے کڑے ایسے بے رحمانہ کیوں ہیں؟ ایک انسان، ایک عورت یوں تنہا اور بے آسرا ہو جائے، کیا یہ انسانیت کی توہین نہیں؟ اس نے ان خواتین کا دکھ بٹانے کا فیصلہ کیا۔ پیارے ناظرین، اسی فاؤنٹین ہاؤس کی آگے کہانی بھی چل رہی ہے۔ انشاءاللہ کل اس پر مزید آپ کو میں اس کے عملی تکمیل کرنے تک کے مراحل کے لیے آپ کو دوبارہ زحمت دوں گا اور پارٹ 2 کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ آپ ہمارا چینل سبسکرائب کر لیجئے تاکہ آپ کو ہماری روزانہ ویڈیو ملتی رہے۔ آج کی اچھی بات، انسان کا بہترین ساتھی اس کی صحت ہے۔ اگر وہ ساتھ چھوڑ جائے تو انسان ہر رشتے کے لیے بوجھ بن جاتا ہے۔ ہنستے بستے رہیے۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔